موضوع الدرس في أهوال السعداء يوم القيامة، سورة الملك، تفسير ابن كثير. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. اب ان آيات مباركة میں اللہ تبارک و تعالی نے احوال سعداء کا ذکر فرمایا ہے. یہ سنت اللہ ہے اللہ کے قرآن میں اور کلام میں. اگر کسی جگہ اشقیاء کا ذکر آتا ہے تو اس کے بعد پھر سعداء کا بھی ذکر آتا ہے. یعنی اگر کسی جگہ جنت کا ذکر ہے تو بعد میں جہنم کا بھی ذکر ہے. اگر اصحاب الیمین کا ذکر ہے تو پھر اصحاب الشمال کا بھی ذکر ہے. اس لیے کہ الاشیاء تتباین بالازداد، کہ جب دونوں تصویر کے رخ سامنے آ جائیں تو پھر بات سمجھنی بڑی آسان ہو جائے. اچھا، کبھی یہ بھی ہوتا ہے کہ جو اشقیاء ہیں یعنی کافر ہیں، جہنمی ہیں، ان کا ذکر پہلے آ جاتا ہے، اور جو سعداء ہیں جنتی ہیں ان کا ذکر بعد میں آ جاتا ہے. تو اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ پہلے اگر سابقہ سیاق میں ذکر آ رہا ہے کافروں کا تو پھر ان کا ذکر پہلے آ جاتا ہے، اور اگر پہلے سے ذکر آ رہا تھا مومنین کا تو اس کا سعداء کا ذکر پھر پہلے آ جاتا ہے. تو یہ سنت اللہ ہے پورے قرآن میں. جب بھی آپ نظر ڈالیں گے جہاں جنت کا ذکر ہوگا جہنم کا بھی ہوگا، جہاں مومنین کی کامیابی کا ذکر ہوگا وہاں کافروں کی ہلاکت کا بھی ذکر ہوگا. تو اب کافروں کے بارے میں ہم پڑھ چکے ہیں پچھلی آیات میں. اب ان آیات میں اللہ تبارک و تعالی مومنین کا ذکر فرماتے ہیں، ان الذین یخشون ربهم بالغیب لهم مغفرۃ واجر کبیر. اللہ فرماتے ہیں جو لوگ یخشونا ڈرتے ہیں اپنے رب سے بن دیکھے. تو ایک تو لفظ یاد رکھیں کہ لفظ ہے یخشونا، خش یا یخشا، یہ خشیت سے ہے. جیسے قرآن میں دوسرے مقام بھی فرمایا انما یخش اللہ من عباده العلماء، اللہ سے صحیح معنوں میں ڈرنے والے جو ہیں وہ علماء ہوتے ہیں. اس لیے مفسرین فرماتے ہیں کہ جتنا تقویٰ زیادہ ہوگا اتنا علم زیادہ ہوگا، اتنا بڑا عالم ہوگا. عالم کا معنی یہ نہیں کہ جس نے کتابیں زیادہ پڑھی ہوں یا کتابیں زیادہ لکھی ہوں. عالم کا معنی یہ ہوتا ہے کہ وہ اللہ سے کتنا ڈرنے والا ہے. تو اصل چیز جو ہے وہ خشیت. اسی طرح قرآن پاک میں
ایک اور آیت میں وَهُمْ مِنْ خَشِيَتِهِ مُشْفِقُونَ، اللہ فرماتی ہیں کہ وہ اللہ تعالیٰ کے خوف سے ڈرنے والے ہیں. اور اسی طرح یہی لفظ حدیث مبارک میں بھی آتا ہے کہ قیامت والے دن جب سارے لوگ حضرت آدم علیہ السلام کے پاس آئیں گے کہ آپ ہماری شفاعت کریں، اللہ کے دربار میں درخواست کریں، یاد رکھیں یہ شفاعت کبریٰ، یہ جنت جہنم کی شفاعت نہیں ہوگی، بلکہ یہ شفاعت یہ ہوگی کہ ہمارے مقدمے کی سماعت شروع ہو، جو فیصلہ ہونا ہے ہو جائے. تو حضرت آدم علیہ السلام فوراً کہیں گے نفسی نفسی نفسی، کیا معنی؟ خشیت علی نفسی خشیت علی نفسی، میں تو اپنے اوپر ڈر رہا ہوں کہ کہیں اللہ مجھ سے پھر سوال نہ فرما لے. تو اس لیے یاد رکھیں کہ خشیت کا معنی ہی یہ ہوتا ہے کہ دیکھیں نا، خشیت کا معنی ڈرنا، یاد رکھو آسان میں لفظ آسان کرنے کی کوشش کروں، اللہ کرے سمجھ آ جائے مجھے بھی آپ کو بھی. تو خشیت کا معنی تو ہے ڈرنا، اللہ سے ڈرتے ہیں، لیکن یخافون ربہم بھی قرآن میں موجود ہے، اور یخشون ربہم بھی موجود ہے. تو علماء فرماتے ہیں یاد رکھو کہ مانا تو دونوں کا ڈرنا ہے، لیکن لفظ خوف جو ہے وہ مطلق ہے، عام ہے، کہ آدمی دشمن سے بھی تو ڈرتا ہے، آدمی سانپ سے بھی تو ڈرتا ہے، آدمی ہر موذی چیز سے بھی تو ڈرتا ہے، آدمی استاد سے بھی ڈرتا ہے، اپنے ماں باپ سے بھی ڈرتا ہے، آدمی قرآن پاک کی بے ادبی سے بھی ڈرتا ہے، سرکار دو جہاں کی شان میں کوتاہی سے بھی ڈرتا ہے. تو ڈر تو ہر قسم کو، لفظ خوف عام ہے، لیکن لفظ خشیت جو ہے وہ کہتے ہیں اس کا معنی یہ ہے جو اللہ سے اس کی عظمت شان کی وجہ سے ڈر رہا ہے، یعنی اس کے دل میں اللہ کی اتنی بڑی عظمت ہے. دیکھا نہیں ہے مدرسے میں بچے لڑ رہے ہوتے ہیں، استاد آتا ہے یکدم خاموش ہو جاتے ہیں. تو اب استاد کوئی دشمن تو نہیں ہوتا نا، ان کا کیوں ڈر گئے؟ وہ استاد کا ادب ہوتا ہے، بھائی استاد آ گیا. اسی لیے صحابہ کہتے ہیں کہ جب سرکار دو عالم رحمت دو جہاں کی مجلس میں ہم بیٹھتے تھے، کأنما علی رؤوسنا الطیر الطیور، گویا کہ ہمارے سروں پہ پرندے بیٹھے ہوتے تھے، یعنی ہم ایسے ہلتے بھی نہیں تھے کہ کہیں ادب کے خلاف نہ ہو. تو اس لیے لفظ خشیت جو ہے وہ یعنی خاص معنی میں استعمال ہوتا ہے کہ ان الذین یخشون ربهم بالغیب، یاد رکھیں بالغیب کا معنی بن دیکھے. تو اس کے بارے میں علماء فرماتی ہیں کہ ایک تو معنی یہ ہے کہ انہوں نے اپنے اللہ کو مانا ہے لیکن دیکھا تو نہیں ہے. دیکھو نا، ہم مانتے ہیں نا ہمارا خدا ہے، وحدہ لا شریک ہے، وہ مالک ہے، خالق ہے، رازق ہے، لیکن ہم نے خدا کو دیکھا تو نہیں ہے، نہ دیکھا ہے، نہ کبھی اس سے بات ہوئی ہے، نہ کبھی کلام ہوا ہے. تو اس کے باوجود ہمارا ایمان ہے. اب دیکھیں کہ انسان جو ہے بالکل تنہائی ہوتی ہے، کمرہ ہے، گھر ہے، بند ہے، کوئی ڈر نہیں، خوبصورت جوان لڑکی ہے اور گناہ پہ آمادہ ہے، لیکن وہ اللہ سے ڈر رہا ہے. اب اللہ کو دیکھا تو نہیں ہے. تو یہ ہے اصل میں ایمان بالغیب. اسی لیے اللہ پاک نے دوسرے مقام فرمایا الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون. اللہ نے فرمایا مومن وہ ہیں جو مجھ سے بن دیکھے ایمان لے آئے ہیں اور پھر نمازوں کو قائم کرتے ہیں، نماز میں کھڑے ہیں تو ان کا یقین ہے کہ خدا ہمیں دیکھ رہا ہے.
اتنا یقین ہے کہ ہم نہیں دیکھ سکتے لیکن خدا تو دیکھ رہا ہے. یہ ہے بالغیب. اس پر ایک شاعر نے, وہ شاعر بھی تھے مجذوب بھی تھے, ہمارے ہاں تو ایک غلط فہمی میں دور کر دوں, ہمارے ہاں مجذوب کہتے ہیں جو کپڑے شپڑے اتار کے ننگا ہو کے سڑک پہ بیٹھ جائے نا, کہتے ہیں مجذوب ہے, صحیح مجذوب ہے, اس کو بڑا چومتے چاٹتے ہیں. بے وقوف جانے, جو عقل سے فارغ ہو جائے, جو ننگا ہو جائے وہ مجذوب ہو گیا. یہ کہاں کا مجذوب ہے بھائی؟ مجذوب کا یہ معنی نہیں ہوتا ہے, یہ لوگوں کی بے وقوفی ہے. مجذوب جذب سے ہے. کیا مانا؟ کہ جس اللہ کے ذکر کی کشش نے اس کو اتنا اپنا بنا دیا ہے کہ اس کو دنیا جہان کا ہوش ہی نہیں, اس کو دنیاوی امور کا پتہ ہی نہیں ہے, وہ اللہ کے ذکر میں مشغول ہے. نہ کھانے کا پتہ ہے, نہ پینے کا پتہ ہے, کسی نے دے دیا تو کھا لیا, نہیں دیا تو نہ صحیح, کپڑے دے دیے بدل لیے, نہیں دیے تو اسی پرانے میں پھر رہا ہے, دھوپ ہے تو بیٹھا ہے, سایہ ہے تو بیٹھا ہے, سر اس کو کوئی پتہ ہے, وہ اپنے اللہ کے لو لگ گئی, اللہ نے اپنے ذکر کے ذریعے اس کو اپنی کشش نصیب کر دی. وہ مجذوب ہوتے ہیں. تو انہوں نے ایک بڑی عجیب بات کی ہے, وہ مجذوب بھی تھے اور کبھی کبھی شعر بھی کہتے تھے. وہ کہتے ہیں کہ بن دیکھے تجھ کو خدا مان لیا ہے, کہ ہم نے تمہیں دیکھا تو نہیں ہے نا, بن دیکھے تجھے تجھ کو خدا مان لیا ہے, دیکھنے والے کا کہا مان لیا ہے. کہ یا اللہ ہم نے تو نہیں دیکھا نا, ہمارے بدری محمد مصطفیٰ نے جو دیکھا ہے تو ہم نے آپ کی بات مان لی ہے. تو انہوں نے بڑی بات کی, انہوں نے کہا کہ ہم نے تو نہیں دیکھا ہے, ہم نے تو آپ کو بن دیکھے مانا ہے, لیکن مان اس لیے لیا ہے کہ دیکھنے والے کا کہا مان لیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے. تو اس لیے یاد رکھیں, حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لیے کلام ہے اور میرے مدنی کے لیے رویت ہے, کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کلام نصیب ہوا اور میرے مدنی کو رویت و دیدار نصیب ہوا, اور پھر دیدار صرف دیدار نہیں, اس میں کلام بھی تھا, کلام بھی تو ہوا نا, کیونکہ حضور کا شان یہاں تو صرف کلام ہے نا, وہاں رویت بھی ہے اور کلام بھی ہے, اور یہاں تو ایک دفعہ ہے, وہاں بار بار ہے, نمازیں بخشوانے جا رہے ہیں اور پانچ پانچ معاف ہو رہی ہے. تو وہ شان مصطفی, اس لیے فرماتے ہیں ان الذین یخشون ربهم بالغیب, اور بعض علماء فرماتی ہیں بالغیب میں, یعنی ہم نے جنت بھی تو نہیں دیکھی, غیب ہے لیکن ہمارا ایمان ہے, ہم نے جنت کی نعمتیں بھی نہیں دیکھی ہیں کہ وہاں حوریں ہوں گی, غلمان ہوں گے, ولدان ہوں گے, وہاں لباس ہوں گے, وہاں اللہ کی نعمتیں ہوں گی, ہم نے نہیں دیکھی لیکن ہمارا ایمان ہے, ہم نے جہنم نہیں دیکھی لیکن ہمارا ایمان ہے کہ جہنم بھی برحق ہے, جہنم بھی ہوگی, عذاب بھی ہوگا, انواع من العذاب بھی ہوں گے, اغلال بھی ہوں گے, نقال بھی ہوں گے, سلاسل بھی ہوں گے, وہاں کھولتا ہوا پانی بھی ہوگا اور کافروں کے صدیق سے بھی اس کو بھی پلایا, تو ہم نے نہیں دیکھا لیکن ہمارا ایمان ہے, ہم نے پل صراط نہیں دیکھی لیکن ہمارا ایمان ہے, ہم نے وہ میزان نہیں دیکھا ہمارا ایمان ہے, ہم نے سور جو پھونکا جائے گا وہ نہیں دیکھا ہمارا ایمان ہے, قبر میں جو عذاب ہوتا ہے ہم نے نہیں دیکھا لیکن ہمارا ایمان ہے. تو اس لیے فرما ان الذین یخشون ربهم بالغیب, جو بالغیب بن دیکھے, عالم غیب پر بھی ایمان لا رہے ہیں کہ حضور نے فرما دیا قیامت برحق ہے, ہمارا ایمان ہے برحق ہے, حضور نے فرما دیا کہ ہم قیامت میں اس طرح اٹھیں گے, آپ نے فرما دیا نامہ اعمال ہوں گے, آپ نے فرما دیا کہ اعمال کا میزان ہوگا, آپ نے فرما دیا کہ پل صراط سے گزرنا ہوگا, ہمارا ایمان ہے.
تو یہ ہم نے بن دیکھے مان لیا. دیکھو نا دیکھنے کے بعد تو پھر سب مان لیں گے نا. ایک بات یاد رکھو قیامت والے دن جب سب کو سامنے آ جائے گا پھر تو سارے پڑھ چکے ہیں نا فاعترفوا بذنبهم پھر تو وہ سارے مان لیں گے. وبرزت الجحیم لمن یرا اب جب جہنم ظاہر ہو گئی تو اب مان لیں گے. اب کیا بڑی بات ہے وہ تو سامنے کھڑی ہے. اور پھر فرشتے کہیں گے ہاذہ جہنم التی کنتم بہ تکذبون. اللہ کے فرشتے کہیں گے ظالمو یہ ہے وہ جہنم جس کو تم نہیں مانتے تھے. اور دوسری آیت میں فرشتے فرمائیں گے افصیر ہذا ام انتم لا تبصرون. اللہ کے فرشتے کہیں گے ظالمو دیکھ لو اچھی طرح یہ جادو تو نہیں. کیوں کہیں گے یہ بات؟ کیونکہ دنیا میں کافر پیغمبروں کو جادوگر کہتے تھے تو آج فرشتے ان کے منہ پہ تھپڑ ماریں گے اچھی طرح دیکھ لو کہیں جادو کی آگ تو نہیں. افسر ہذا ام انتم لا تبصرون. دیکھو تو اس وقت دیکھنے کے بعد اب جنت میں چلے گئے پھر مان لیا تو کیا بات ہوئی؟ بات تو یہ ہے نا کہ ہم نے کچھ نہیں دیکھا لیکن ہمارا ایمان ہے. ان الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة واجر كبير. اللہ پاک نے ان کو دو چیزیں عطا فرمائی ہیں. اللہ نے فرمایا ایک تو ان کے لیے مغفرت ہوگی اور ایک ان کے لیے بہت بڑا اجر ہوگا بہت بڑا ثواب ہوگا. اور خود اندازہ کرو کہ جس کو اللہ فرمائے بڑا ہوگا تو وہ کتنی بڑا ہوگا. تو اس لیے اللہ فرماتی ان الذین یخشون ربهم بالغیب لهم مغفرۃ واجر کبیر. افرما اسروا قولکم او اجہروا به. یاد رکھو یہاں بھی دو قول ہے مفسرین. بعض مفسرین فرماتے ہیں کہ یہ خطاب جو ہے کافروں کو ہے. اللہ فرماتے ہیں اے کافروں اے منکروں اے معاندو اے میرے مدنی پاک کے دشمنوں یاد رکھو تم اہستہ باتیں کرو یا زور سے کرو وہ سب جانتا ہے. تو اس لیے علماء نے فرمایا ہے کہ یہ خطاب جو ہے کافروں کو ہے کہ کافر آپس میں کہتے تھے بھائی آہستہ آہستہ بات کرو آہستہ بات کرو گے تو خدا نہیں سنتا زور سی بات کرو گے تو اللہ میاں سن لیں گے اور حضور کو بتا دیں گے. اس لیے اللہ نے فرمایا وَأَسِرُّوا قَوْلَكُمْ وَاجْهَرُوا بِهِ إِنَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ. تم چپکے سے آہستہ بات کرو یا تم زور سے بات کرو وہ سب جانتے ہیں اور وہ تو جو تمہارے دل کے اندر ہے اس کو بھی جانتے ہیں. اب بات سمجھے لا حول ولا قوة انا لله وانا الیہ راجعون. ایک ہوتا ہے یاد رکھو سر ایک ہے جہر. سر مانا آہستہ جیسے ظہر کی نماز سر ہے عصر کی نماز سری ہے لیکن مغرب عشاء فجر جہری ہے امام زور سے پڑھ رہا ہے یہ جہر ہے وہ سر. اچھا ایک بات اور ہوتی ہے کہ وہ سر اور جہر تو چلو پھر بھی وہ ہے نا جو ہم نے زبان سے ایستا کہا یا زور سے کہا. ایک وہ ہے کہ ہمارے دل میں ہے ابھی ہم زبان پہ بھی نہیں لے آئے وہ بھی اللہ جانتے ہیں. بات کو سمجھے یعنی ابھی ہمارے دل میں ایک خیال ہے لیکن ہم نے ابھی زبان سے نہیں کہا نہ آہستہ کہا نہ زور سے کہا. اللہ نے فرمایا میں تو اس کو بھی جانتا ہوں. جیسے دوسرے مقام پہ فرمایا یعلم خائنۃ الاعین وما تخفی الصدور. اور کہیں فرماتے ہیں واللہ علیم بذات الصدور.
اس لیے اللہ فرماتے ہیں وہ تو وہ ذات ہے جو تیرے دل کے اندر ہے جو تم نے اندر چھپایا ہوا ہے ابھی تم نے ظاہر بھی نہیں کیا ہے اللہ فرماتے ہیں میں اس کو بھی جانتا ہوں تو تم اگر میرے مدنی کے خلاف سازشیں کرو گے اپنے دلوں میں بغض رکھو گے تو میں وہ بھی جانتا ہوں چھپی ہوئی نہیں اور بعض مفسرین فرماتی ہے خطاب عام ہے مومن ہو یا کافر ہو بھئی تم آہستہ کرو یا جہر سے کرو اللہ سب جانتے ہیں وَاسِرُوا قَوْلَكُمْ اَوِجْهَرُوا بِهِ اِنَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ أَلَا يَعْلَمُ مَنْ خَلَقَ أَلَا يَعْلَمُ مَنْ خَلَقَ وَهُوَ اللَّطِيفُ الْخَبِيرُ اللہ پاک نے فرمایا کیا وہ نہیں جانتا أَلَا يَعْلَمُ مَنْ خَلَقَ جس نے پیدا کیا تو جس نے پیدا کیا ہے وہ مخلوق کو جانتا نہیں بس ایسے پیدا ہو گئی ہے بغیر جانے بوجھے کیسے پیدا ہو گئی کہیں دیکھو اللہ پاک نے انسان بنائے ہیں کہیں دیکھو جنات بنائے ہیں کہیں دیکھو فرشتے بنائے ہیں کہیں دیکھو حیوانات بنائے ہیں کہیں دیکھو نباتات بنائے ہیں کہیں دیکھو معدنیات بنائے ہیں اور پھر ٹھیک ٹھیک اندازے پہ بنائے ہیں کوئی چیز میں فرق نہیں ہے تو جو خالق ہے اس کو اپنی مخلوق کا علم نہیں ہوگا عجیب بات ہے کیا سوچ رہے ہو کہ خدا کو پتہ نہیں لگے گا تم اس کی مخلوق ہو وہ خالق ہے تو ہر خالق اپنی تخلیق کو جانتا ہے اَلَا يَعْلَمُ مَنْ خَلَقَ وَهُوَ اللَّطِيف لَطِيف مَنَا بَارِيكُ بِين الْخَبِير انتہائی باخبر وہ تو سب جاننے والا ہے اس کے آگے کیا چھپا ہوا ہے تم اس کی مخلوق ہو اور مخلوق جس کو اس نے بنائے اب دیکھو نا مثلا یہ عینک ہے جس نے اس عینک کو بنایا ہے وہ تو اس کے ایک ایک کل کو ایک ایک عیب کو ایک ایک چیز کو جانتا ہے ہم تو نہیں جانتے نا بھی یہ دونوں کی سائز برابر ہے کہ نہیں ہم تو نہیں جانتے نا کہ ان کا عمق گہرائی برابر ہے کہ نہیں اچھا اب ان کی جو انہوں نے کرو دیا ہے وہ برابر ہے کہ نہیں ہم تو نہیں جانتے کہ ہم نے نٹ جو چھوٹے چھوٹے باریک لگائے وہ ایسا نہیں کہ باہر نکلا ہو تو ہاتھوں کو چھلنی کر دے کہیں آنکھ کے قریب کسی جگہ کو لگ جائے اچھا اس میں جو شیشہ ڈالا ہے وہ لوز تو نہیں تو بنانے والا جو ہے وہ جانتا ہے تو اللہ نے جو ساری مخلوق بنائی اگر نہیں بنایا یا تو تم یہ کہو ہمیں خدا نے نہیں بنایا پھر کس نے بنایا ہے وہ بتاؤ یا تو تم یہ دعویٰ کرو نا جی ہمیں خدا نے نہیں بنایا ہمیں بنایا ہے اس دیوتا نے جو مندر میں رکھا ہے تو اس دیوتا کو کس نے بنایا ہے جی اس کو تو ہم نے بنایا تو اچھا خدا ہے جس کو تم بناتے ہو یہ عجیب بات نہیں ہے کہ ہے خدا لیکن بناتا بندہ ہے اچھا کبھی جائے نا میں ایک دفعہ ہانگ کانگ میں تھا تو وہاں ایک مارکیٹ سے گزر رہے تھے تو وہاں یہ سارے جو دیوی دیوتا ہیں نا ان کی شکلیں اور بت وغیرہ جو ہیں وہ بکتے ہیں تو وہ مختلف ہوتے ہیں لکڑی کے بھی ہوتے ہیں پیتل کے بھی ہوتے ہیں لوہے کے بھی ہوتے ہیں اب انہوں نے خدا اس کے پلاسٹک کے اور ربڑ کے بھی بنا دیے ہیں نا خدا بھاری جو ہو اٹھانا مشکل ہو جائے گا نا اچھا وہ خدا بڑے بھی ہیں چھوٹے بھی اچھا بات یہ ان کے پاؤں میں رسی بندی ہوئی لٹک رہے ہیں خدا دیکھ لو جو پسند آئے وہ اتار دیتے ہیں یہ جی ہمیں بڑا چاہیے ہمیں چھوٹا چاہیے یعنی اچھا خدا ہے اس کو بندے لٹکا دیتے ہیں اسی لیے سابقہ کتابوں میں آتا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو ان کے باپ جو تھے نا آزر وہ بت بناتے تھے وہ مجسمے بناتے تھے وہ بت بناتے تھے اور بیچتے تھے تو ایک دن انہوں نے ابراہیم علیہ السلام کو مجبور کیا کہنے کہ دیکھو بیٹا کبھی تم بھی تو میرے کاروبار میں ہاتھ بٹاؤ نا یہ دیکھو میں نے بنائے ہیں یہ دو تین خدا ہیں یہ جاؤ مارکیٹ میں بیچ کے آؤ اب ابراہیم علیہ السلام مجبور ہیں کیا کریں بھی ادھر باپ ہے اور ادھر کہتا ہے بت بیچو ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ ٹھیک ہے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے لے لیے جب باپ کی آنکھوں سے دور ہوئے نا ایک رسی ڈھونڈ کے لے آئے ان کی ٹانگوں میں رسی باندھی اور گھسیٹ کے لے کے جا رہے ہیں اعلان کر رہے ہیں میرے باپ کا خدا کسی نے خریدنا ہے تو لے لو میرے باپ کا خدا کسی نے خریدنا ہے تو لے لو
اب اس طرح کون خدا خریدے گا جس کو گھٹی سے گھسیٹا جا رہا ہو؟ تو آزر کو بس گا یہ کیا؟ اس نے کہا تو میں اور کیا کروں، اب تین مجھے نہ اٹھائے جائیں، تمہارے خدا بھاری ہیں، میں کیا کروں؟ تو یہ اندازہ کریں. اچھا آپ ایک بات بتائیں، اللہ کے حرم میں بیٹھے سچی سچی بات بتا دو، یہ نہ کہنا مولوی مکی کہہ رہا تھا یا فلاں کہہ رہے. چھوڑو مولوی مکی، کوئی وہ انسان ہے کہ طالب علم ہے، آپ کو بھی اللہ نے عقل دیا، آپ مجھے ٹھنڈے دل سے بتائیں. جو لوگ اپنے ہاتھوں سے بنا کر مندروں میں سجاتے ہیں، پھر ان پہ پھول چڑھاتے ہیں، خوشبو لگاتے ہیں، ان کے آگے ہاتھ باندھ کے کھڑے ہوتے ہیں، بھجن گاتے ہیں، اور ان سے جا کے اپنی ہر فریاد کرتے ہیں اور ہر بات ان سے مانگتے ہیں، ایمان سے کہیں یہ کوئی عقل مندی کی بات ہے؟ نہیں. اللہ کے کعبے میں صحیح فیصلہ کرو کہ جن کو آدمی خود بنائے، اپنے ہاتھوں سے بنائے، وہ پھر خدا کیسے بن گیا؟ چلو خدا نہ صحیح، خدا کا مقرب، خدا کا سفارشی بن گیا، وہ تو ہم نے بنایا ہے بھائی. اچھا آپ اسی طرح بالکل سوچ لیں کہ مسلمان جو ہیں، جب کوئی اولیاء اللہ فوت ہوتے ہیں، بہت بڑے بڑے پیر فوت ہوتے ہیں، بزرگ فوت ہوتے ہیں، بڑے بڑے علماء فوت ہوتے ہیں، محدث فوت ہوتے ہیں، جو ان سب کو غسل وغیرہ، کفن دفن ہم دیتے ہیں یا پیر صاحب خود غسل کر لیتے ہیں مرنے کے بعد؟ ہاں جی نہیں، سیدھی بات کرو، حرم شریف میں بیٹھے ہو، قیامت والے دن خدا پوچھے گا بھئی اگر کوئی پیر بڑا فوت ہو جائے، بڑے بزرگ فوت ہو جائیں، پیران پیر فوت ہو، سب نے فوت ہونا ہے، سب فوت ہو گئے، حضرت اجمیری فوت ہو گئے، بڑے بڑے بزرگ فوت، تو ان کو غسل دینے والے ان کے خادم، ان کے ماننے والے ان کے مرید ہوتے ہیں یا خود بخود لاش کو غسل مل جاتا ہے؟ مرید ہوتے ہیں. اچھا ان کی قبر کون تیار کرتا ہے؟ اچھا ان کو جنازہ کندھے پہ رکھ کے کون لے آتا ہے؟ اچھا پھر جنازہ سامنے رکھ کے جب ہم جنازہ پڑھتے ہیں تو کیا کہتے ہیں؟ اللہم اغفر لحینا. ان کے لیے ہم کیا کریں؟ یا اللہ ان کی مغفرت فرما، اللہم اغفر ہو ورحم ہو وتجاوز عنہ وادخلہ فی الفردوس الاعلی، اللہم اکرم نزلہ وسع مدخلہ وادخلہ فی جنات میں. تو یہ ہم دعائیں اس کے لیے کریں. تو اب کفن بھی ہم پہنائیں، کندھا بھی ہم دیں، جنازہ بھی ہم پڑھیں، قبر بھی ہم کھودیں، پھر حضرت کو قبر میں ہم سلائیں، سلانے کے بعد مٹی بھی ہم ڈالیں، تو یہ کیا بات ہے کہ جب وہ باہر تھا تو ہم اس کے لیے دعا مانگ رہے تھے، جب زمین میں دو میٹر نیچے چلا گیا تو اب حاجت روا مشکل کشا داتا کیسے بن گیا؟ ٹھنڈے دل سے بات کرو، یہ نہیں کہ مولوی مکی کہہ رہے. مولوی مکی کو چھوڑو، آگ لگاؤ، مجھے بتاؤ کہ پھر ہندو میں ہم میں کیا فرق ہے؟ وہ بھی اپنی دیوی دیوتا خود بناتے ہیں، ہم بھی خود بناتے ہیں. پھر اور جب وہ میت سامنے رکھی ہے، یعنی مسلمانوں کتنے دکھ کی بات ہے، جب تم جنازہ پڑھتے ہو، ایمان سے کہو جنازے میں رکوع کرتے ہو؟ ہاں جی سجدہ کیوں؟ اللہ سبق دے رہے ہیں کہ خبردار، میرے سوا چاہے ولی اللہ کی میت ہے، سجدہ رکوع نہیں ہو سکتا، اس کے آگے جھکنا حرام ہے، اس کی میت سامنے ہے، جھکنا حرام ہے، قبر میں جانے کے بعد قبر پہ جھکنا جائز ہو گیا، سجدہ جائز ہو گیا؟ یار کیا سمجھ نہیں آتا؟ کہتے توحید سمجھ نہیں آتی، کیا سمجھ نہیں آتی؟ اسی لیے اقبال نے کہا تھا کہ سمجھ میں نکتہ توحید آ تو سکتا ہے، تیرے دماغ میں بت خانہ ہو تو کیا کہیے، ورنہ کون نہیں سمجھ سکتا ہے.
دیکھو باقی لوگ استدلال کر لیتے ہیں، ہندو بھی کرتے ہیں کہ جی آپ بھی تو پتھر کی عبادت کرتے ہیں، آپ کے سامنے بھی تو کعبہ شریف ہے جہاں نمازیں پڑھتے ہیں، آپ بھی تو پتھر کو بوسہ دیتے ہیں، آپ بھی تو پتھر کا استلام کرتے ہیں، تو ہم بھی اگر پتھر کی چاما چوٹی کرتے ہیں تو کیا فرق ہے آپ میں اور ہم میں؟ تو بات سمجھ لو، اس لیے اللہ نے پہلے کعبہ مسجد اقصی تھا، بیت المقدس تھا، اللہ نے حکم دیا اپنے نبی کو اس کو چھوڑ دو، فول وجہ کا شطر المسجد الحرام ادھر رخ کر لو، تاکہ قیامت تک دشمن کو سمجھ آ جائے کہ ہم کسی جیحت کو یا پتھر کو یا مسجد کو یا دیواروں کو سجدہ نہیں کرتے، حکم خدا پہ سجدہ کرتے ہیں، اللہ نے حکم دیا ادھر سجدہ کرو ہم کرتے رہے، اللہ نے حکم دیا اس کو چھوڑ دو ادھر کرو ہم ادھر کرتے رہے، اللہ اگر حکم دیتے اس کو بھی چھوڑ دو ہم اس کو بھی چھوڑ دیتے، اور پھر یاد رکھو کہ کعبے کے اگر پتھروں کو ہم نے سجدہ کرنا ہوتا تو دوسری منزل پہ تو نماز نہ ہوتی نا، وہ تو نیچے رہ جاتا ہے، تو معلوم یہ ہوا کہ ہم پتھر کو نہیں پجا رہے ہیں، ہم کس کے حکم کو سجدہ کر رہے ہیں؟ اللہ. اچھا ہم حجر اسود کو بوسہ دیتے ہیں، ہم حجر اسود کو بوسہ نہیں دے رہے، بلکہ وہی بات ہے جو سیدنا عمر نے کھول دی، آپ نے فرمایا الا یا ایھا الحجر، آپ نے فرمایا خبردار ہے پتھر، انک لا تنفع ولا تضر، نہ تم نفع کے مالک ہو نہ نقصان کے مالک ہو، واللہ لو ما قبلک رسول اللہ ما قبلتک فی حیاتی ابدا، اگر تجھے میرے مدنی نے بوسہ نہ دیا ہوتا میں تجھے کبھی بوسہ نہ دیتا. تو اقبال نے مسئلہ حل کیا کہ نہیں؟ وہ کہتا ہے کہ تیرے بوسے کو ہم دیتے ہیں بوسہ حجر اسود پر، تیرے بوسے کو ہم دیتے ہیں بوسہ حجر اسود پر، وگرنہ ہم مسلمانوں کا کیا رکھا ہے پتھر میں؟ تم بھی ثابت کر دو کہ تمہاری اگر یہ وشنو کو اور کرشنا کو اللہ نے حکم دیا ہے بوسہ دینے کا ہم ساتھ ہیں، ہم تو جھگڑا نہیں کرتے، جھگڑا تو جاہل کرتا ہے، ہمیں تم کسی کتاب میں دکھا دو کہ حضرت داتا صاحب کی مزار پہ سجدہ کرنا جائز ہے، قرآن میں ہو، اچھا قرآن حدیث میں بھی نہ ہو، حضرت علی اجویری رحمت اللہ علیہ نے خود لکھا ہو ہم مان لیں گے. عبد القادر جیلانی نے لکھا ہو، امیر معین الدین اجمیری نے لکھا ہو، فرید الدین نے لکھا ہو، بہا الدین زکریہ نے لکھا ہو، کسی بزرگ کا لکھا ہوا چلو مجھے دکھا دو کہ جی بزرگوں کی قبروں پہ سجدہ کرنا جائز ہے، بزرگوں کی قبروں پہ ہاتھ باندھ کے کھڑا ہونا جائز ہے، بزرگوں کے قبروں پہ طواف کرنا جائز ہے، اور بزرگوں سے براہ راست بچے مانگنا کہ شہباز قلندر مجھے مہربانی کر کے بچہ دے دیں، میں آپ سے بچہ لینے آیا ہوں، جیسے ان کا عقیدہ ہے کہ بادشاہ اکبر جو تھا وہ سلیم الدین چشتی کی مزار پہ پیدل چل کے گیا تھا، بغیر جوتے کے چل کے گیا تھا، اور سلیم الدین سے اس نے اپنا بیٹا مانگا تھا، وہ پیر نے اس کو بیٹا دیا تھا، وہ جو بیٹا پیدا ہوا تھا وہ کہتے ہیں پیر نے دیا، اسی لیے اس نے ماشاءاللہ بیٹا بھی ایسا دیا جو نافرمان تھا، اچھا بیٹا دیا بادشاہ کو، ایک عورت کے لیے جس نے باپ کو الٹ لیا. یہ کیا عقیدے ہیں؟ یہ کہنا جی او جی ہندو ہیں وہ مشرک، بھائی ان میں پھر ہم میں فرق کیا ہے؟ یاد رکھو ہندو بھی اس بت کی پوجا نہیں کرتا، مکے کا کافر بھی لات عزا منات اور حبل کے جو بت تھے ان کی پوجا نہیں کرتا، وہ بھی اللہ والوں بزرگوں کی شکل پہ بنائے گئے تھے، اور کچھ ان کے عقل کے مطابق فرشتوں کی شکل کے بت بنائے گئے ہیں، کچھ ان کے عقل کے مطابق وہ جو بروج ہیں سیارات ہیں ان کی شکل پہ بت بنائے گئے ہیں. اصل وہ کہتے ہیں کہ جب ہم ان کی عبادت کرتے ہیں تو یہ جس بزرگ کی شکل ہے نا وہ بزرگ راضی ہو جاتا ہے، جب وہ راضی ہو جائے گا تو اللہ میاں سے کہہ کے ہمیں چھڑا دے گا. وہی ہمارا عقیدہ ہے کہ جناب ہم ان کی عبادت نہیں کرتے ہیں، ہم تو ان کو آ کے واسطہ وسیلہ بناتے ہیں، فرق اتنا ہے کہ ہماری خدا سنتا نہیں ہے اور ان کی خدا موڑ ہی نہیں سکتا.
یعنی اللہ پیروں کا محتاج ہے، ان کی بات کو نہیں موڑ سکتا، یہ مسلمان کا عقیدہ ہے، یہ کلمہ پڑھنے والے کا عقیدہ ہے۔ اچھا یہ عقیدہ رکھنا ہماری سنتا نہیں، ان کی موڑتا نہیں، جب یہ عقیدہ رکھا تو کافر ہو گیا۔ اللہ فرماتے ہیں میں سب کی سنتا ہوں، ادعونی مانگو مجھ سے، استجب لکم۔ تو اس لیے اپنے عقیدوں کو خدا کے لیے درست کریں۔ اس لیے اللہ پاک نے فرما دیا الا یعلم الا یعلم من خلق وهو اللطیف الخبیر، اور آگے اللہ پھر اپنی قدرت کا نظارہ دکھلاتے ہیں۔ اب یاد رکھو ابتدا میں آپ نے کیا پڑھا تھا، تبارک الذی بیدہ الملک وهو علا، اب اس کو دماغ میں لوٹاؤ نا آیت کو، وهو علا کل شیء قدیر، پھر کیا دلیل آئی تھی، الذی خلق سبع سماوات طباقا، اب یہاں وہی دہرائے کیونکہ وهو علا کل شیء قدی هو الذی جعل لکم الارض ذلولا، وہ خالق بھی ہے، لطیف بھی ہے، خبیر بھی ہے، قدیر بھی ہے، جس نے تمہارے لیے زمین کو ایسا ذلولا، ایسا تیرے لیے مذلل کر دیا ہے، اگر سخت ہوتی تو چل نہ سکتا، اگر اس میں خشونت ہوتی تو زندگی نہ گزار سکتا، اگر بہت نرم ہوتی تو دودھ دھنس جاتا، اس نے تیرے تابع کر دیا ہے کہ جیسے زمین سے فائدہ اٹھاؤ، زمین پہ چلنا ہے چلو، گھر بنانے ہیں گھر بناؤ، کھود کے کنویں نکالنے ہیں کنویں تیار کرو، جس فصل لگانی ہے تو فصل لگاؤ، کیوں زمین تیرے لیے ہے، تو صرف میرے لیے ہے۔ هو الذی جعل لکم الارض ذلولا فامشوا فی مناکبها، اللہ نے فرمایا ان کے رستوں میں چلو، میں نے تیرے لیے رستے بنا دیے ہیں، میں نے تیرے لیے جانے کے لیے آسانیاں بنا دی ہیں، اور صرف زمین پہ رہنے کا حق نہیں، زمین سے اگاؤ، فصلیں تیار کرو، پھل نکالو، درخت لگاؤ، کلوا من رزقہ، پھر اللہ جو رزق دے اس کو کھاؤ پیو، لیکن کھانے پینے میں لگ کے بھول نہ جانا، وَإِلَيْهِ النُّشُورُ، اور پھر تم نے قیامت میں اللہ کی دربار میں جانا ہے۔ واللہ اعلم۔ کہتے ہیں جی کہ داڑھی کو کالا رنگ لگانے کے بارے میں شرعی حیثیت کیا ہے، میرا بھائی شریعت میں کالا رنگ لگانا منع ہے، اور ویسے بھی ایک بات یاد رکھو کہ کالا رنگ لگا کے تم کس کو دھوکہ دینا چاہتے ہو۔ بعض لوگ کہتے ہیں نا جی کہ میری نئی نئی شادی ہوئی ہے اور میری دوسری شادی ہے اور بیوی کی عمر تھوڑی، تو بیوی تو تیری طاقت جوانی جانتی ہے، اس کو کالے بالوں سے کیا دھوکہ دو گے۔ اچھا تو کس کو دھوکا دینا چاہتے ہو، خام خاموں کالا کرنا ہے اور دھوکا بھی لوگوں کو دینا ہے، اللہ کے بندے کو مہندی لگا لو، کچھ ڈارک براؤن لگا لو، کوئی ضروری کالا لگانا ہے۔ مردوں کا لباس غیر شرعی ہو یا عورت بغیر پردے کے ہو تو بالکل حرم میں نہیں آنا چاہیے، حرم کے آداب میں ہے کہ خذوا زینتکم عند کل مسجد، کہ جب اللہ کی عبادت کے لیے آؤ تو پورے ادب والا لباس پہن کے آؤ۔ کوئی زندہ ہے فوت ہو گئے تو آپ کی مرضی ہے، عمرے کریں، ان کے لیے حج کریں، طواف کریں۔ کہتے ہیں کہ یہاں کبوتروں کو جو دانے ڈالے جاتے ہیں، وہاں سے کچھ عورتیں دانے چنتی ہیں، پتہ نہیں وہ کیا جاؤ کے دانے یا کیا ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جن کو اولاد نہیں ہوتی نا ان کے لیے لے جاتے ہیں، یعنی مقصد ہے کہ خاوند تو اولاد پیدا کرنے کے قابل نہیں، اب کبوتر پیدا کرے گا۔ یار مسلمانوں ایمان سے کہو، خدا کے لیے یہ عقیدہ ہے تو دانے کیوں اٹھاتے ہیں، کبوتر پکڑ کے لے جاؤ اس کو دے دینا، حرم کا ایک کبوتر لے جاؤ۔ انا للہ و انا، یاد رکھو کہ اولاد کا جہاں تک معاملہ ہے
یہ نص قطعی ہے کہ یہ بولے میں یشاء اناسن و یہ بولے میں یشاء الذکور او یزوجہم ذکرانا و اناثا. اللہ فرماتے ہیں میں لڑکا دوں میری مرضی، لڑکی دوں میری مرضی، جوڑے دوں میری مرضی، بالکل نہ دوں میری مرضی. تو اولاد دینے والا کون ہے؟ اللہ ہے. یاد رکھو کوئی دانے شانے سے اولاد نہیں ہو سکتی. اللہ سے دعا مانگو. جب زکریا علیہ السلام کو اولاد کی طلب ہوئی تو کس سے دعا مانگی؟ اس لیے قرآن کہتا ہے نا کہ نادا ربہ نداء خفیا، پکارا میرا مولا مجھے بھی تو بچہ دے دے. آدم علیہ السلام نے، تمام انبیاء نے اولاد مانگ لی ہے. اللہ سے دعا مانگو، اسباب کی حد تک علاج بھی کراؤ. اسباب بھی اللہ پیدا کرتے ہیں. دیکھو مرد میں نقص ہے، عورت میں نقص ہے، جس میں کوئی خرابی ہے اس کا علاج بھی کراؤ، پھر دعا بھی کرو، پھر فائدہ ہوگا. ایسے تو نہیں فائدہ ہوگا، ایسے تم دعا کرتے رہو گے ہیجڑے کو بچہ پیدا ہو جائے، وہ تو دعا سے نہیں ہوگا. اگر رزق نہ ہو تو کیا کرے؟ وہ بھی اللہ سے مانگے. استغفار کرو، زیادہ سے زیادہ استغفار مانگو. اللہ کا وعدہ ہے کہ جو استغفار کرتے ہیں یمددکم باموال و بنین، ان کے مال میں بھی میں برکت ڈال دیتا ہوں، اولادوں میں بھی برکت ڈال دیتا ہوں. بعض موقع پر انسان بزرگوں کو جواب نہ دے تو نقصان اٹھاتا ہے، جواب دے تو بے ادبی ہے. معقول طریقے سے جواب دے، بے ادبی نہ کرے نا. جواب کیوں نہ دے؟ اگر ضروری بات ہے تو بزرگ کو بھی کہی جا سکتی ہے، یہ تو منع نہیں ہے. اگر والد بھی غلطی کر رہا ہے آپ کہہ سکتے ہیں کہ ابا جان یہ بات غلط ہے، یہ کوئی بات نہیں، لیکن محبت سے کہو. وتر جو ہے یاد رکھو، صحیح احادیث مبارک میں تین رکعت اکٹھے پڑھنا جیسے مغرب کی نماز ہوتی ہے، یہ بھی حدیث میں موجود ہیں. دو رکعت پڑھ کے سلام پھیر کے کھڑا ہو جائے اور ایک رکعت ملا لے، یہ بھی حدیث میں موجود ہے. تمہیں لڑنے جھگڑنے کی کوئی ضرورت نہیں. دلائل کا تعلق علماء سے ہوتا ہے، عام جاہلوں سے نہیں ہوتا. امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے نزدیک تین وتر جو ہے وہ کہتے ہیں کہ درمیان میں سلام نہ پھیرے، ایک سلام سے ہیں، جیسے مغرب کی نماز ہے. کیونکہ امام صاحب فرماتے ہیں کہ ایک رکعت نماز ہوتی ہی نہیں ہے، نماز جب بھی ہوگی لازمن شفا ہوگی. وہ فرماتی ہے اب سفر میں دیکھو، ظہر کی کتنی رکعتیں پڑھو گے؟ دو. عصر کی کتنی پڑھو گے؟ دو. عشاء کی کتنی پڑھو گے؟ دو. اور مغرب کی؟ تو یہاں کیوں نہیں تقسیم کی ڈیڑھ کی یا دو پڑھ لیتے؟ ایک رکعت نماز ہی نہیں ہو. وہ کہتے ہیں کہ نماز کا اچھا جو ایک رکعت پڑھتے ہیں وہ بھی پہلے دو پڑھتے ہیں، فرق صرف یہ ہے کہ وہ سلام پھیر کے کھڑے ہو جاتے ہیں، اور احناف کے نزدیک سلام نہیں ہے. اچھا پھر حضور پاک کی ایک حدیث نہیں، سینکڑوں حدیثیں ہیں جس میں حضور نے یہ بھی بتایا ہے کہ پہلی رکعت میں سبح اسم ربک الاعلی، دوسری رکعت میں قل یا ایھا الکافرون، اور تیسری رکعت میں قل ھو اللہ احد. اس کا معنی کیا ہوا؟ یعنی تین رکعتیں ہیں. اور کئی حدیثیں ہیں بسلاسن بسلاسن بسلاسن، تین رکعت تین رکعت تین رکعت. ایک ہے ضد، اس کا کوئی علاج نہیں. لیکن جو دو پہ سلام پھیرتے ہیں ہم نے تو ان پہ کبھی اعتراض نہیں کیا. وہ کہتے ہیں چونکہ حدیث مبارک میں ایک ذکر ہے لہذا ٹھیک ہے. مسجد عائشہ سے عمرہ کرنا جائز ہے. ابھی تک 1400 سال گزر گئے تمہیں مسئلہ سمجھ نہیں آیا؟ ماشاءاللہ نہ کرو. مسجد عائشہ تمہارے لیے اداس ہے، اب نہ کریں. اصولی بات یاد رکھیں کہ حضور نے جب بی بی عائشہ کو حکم دیا تو ساتھ پابندی نہیں لگائی کہ بی بی عائشہ صرف تیرے لیے ہے. اگر یہ حدیث میں پابندی ہے تو ٹھیک ہے، پھر ہم بھی نہیں کریں گے. اگر پابندی نہیں ہے اور بھیجا کہ اچھا باقی یہ ہے کہ بھائی نے عمرہ نہیں کیا، نفلی عبادت ہے، ضروری تو نہیں کہ سارے کریں. کسی کی مرضی آئے کرے، کسی کی مرضی آئے نہ کرے.
اور پھر روایات میں عبداللہ ابن زبیر کا یہاں سے عمرہ کرنا ثابت ہے، عبداللہ ابن عمر کا عمرہ کرنا ثابت ہے، سبل السلام میں لکھا ہوا ہے. تو یہ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ آج تک امت کو ہم یہی لڑا رہے ہیں کہ یہ ہو سکتا ہے یہ نہیں ہو سکتا. اللہ کے بندے جو آ گئے ان کو عبادت کرنے دو، انشاءاللہ کوئی غلطی ہے تو ٹھیک ہو جائیں گے. میں نے تو کئی دفعہ اپنے نوجوان ساتھی جو ہے نا ہمارے ائمہ کرام کے نہیں مانتے، میں ان کو کئی دفعہ کہا، میں نے کہا یار چلو میں کوشش کرتا ہوں کہ بریلوی جو ہے موحد بن جائے، جب موحد بن جائے تو آگے اگلا کام تم کر لینا، بریلوی تو سیدھا تمہارے پاس نہیں آئے گا نا، تو آدھا کام تو مجھے کرنے دو. لیکن نہیں، اعتراض تو اعتراض ہے. امام کے پیچھے سورت فاتحہ پڑھنا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ نہیں پڑھنی چاہیے. صحیح مسلم میں حدیث ہے، حضور فرماتے ہیں اذا قرأ فانصتوا، جب امام پڑھے تم چپ کرو. اسی طرح حضور نے فرمایا کرا من کان رہو امام، جس کا امام ہو قراءت الامام رہو قراءت، امام کی قراءت اس کی قراءت ہے. اور یہ ساری حدیثیں بھری ہوئی ہیں، ایک حدیث دیکھ لی باقی ساری چھوڑ دی. حضور نے فرمایا اذا قال الامام غیر المغضوب علیہم ولا الضالین فقولوا، جب امام کہے غیر المغضوب علیہم ولا الضالین تم کیا کہو؟ ہاں جی، تو معلوم ہوا فاتحہ پڑھنا امام کا وظیفہ ہے، ہمارا تو آمین کہنا ہے. مزار پر جا کر جو بکرا ذبح کرتے ہیں وہ خالص حرام ہوتا ہے، نسبت الى غیر اللہ آ جاتی ہے تو حرام ہو جاتا ہے. نبی پاک کے لیے عمرہ کریں، حج بالکل کریں، نفلی عبادت ہے، کوئی منع نہیں. میں نے عمرے کے بعد وہ ناوا سلام نہیں کیا، کوئی حرج نہیں. کہتے جی کہ اصل سے پہلے جو لین لگواتے، جو لین لگواتے ہیں وہ کوئی دین کے علم بردار ہیں، وہ تمہاری لڑائی کو روکنے کے لیے لگاتے ہیں، یہ منع تو نہیں کہ جائز ہو گیا. لین میں وہی لگیں جو طواف کر رہے ہیں، بغیر طواف والے کیوں لگے؟ طواف کے دو چکر کے بعد اگر وضو ٹوٹ جائے، وضو کر کے ابتدا سے شروع کرے. مردوں کے لیے انگوٹھی پہننا جائز ہے، بالکل جائز ہے، سنت ہے، حضور نے پہنی ہے، جائز کا کیا مانا؟ کوئی پتھر پہن لو، نفع نقصان کسی سے نہیں ہوتا. پورے مکے کا شہر جو ہے وہ حرم میں ہے، جہاں بھی نماز پڑھو ایک کا لاکھ ملے گا. اگر احرام کی حالت میں ٹکر لگی، خون نکل آیا، کوئی حرج نہیں. حرم میں بھی عورت کو پردہ کرنا چاہیے، بیوی کی بہن محرم ہے، بالکل نہ محرم ہے. جب اسے نکاح نہیں ہو سکتا، محرم کیسے ہو گئی؟ محرم کا معنی وہ ہے جسے نکاح حرام ہو، وہ محرم نہیں ہے، وہ تو موت ہے تمہارے لیے، دیور اس کے لیے موت ہے. یہ تو سالی آدھی گھر والی ہو گئی نا. زمزم کو دوسرے پانی میں ملا دے، ملا دو کیا ہے، اپنے علاقے کے جا کے کنویں میں ڈال دو، کہو پیتے رہو. اللہ کے بندے خالص زمزم لے جاؤ، تھوڑا دو، خالص دو، ہر بات میں دو نمبر کرنا چاہتے ہو. حرم باغ میں عورت نماز جنازہ پڑھے، بالکل پڑھے. عورت مر جائے تو اس کا جنازہ بھی ہم حرم میں نہ پڑھیں. عجیب عقل ہیں، پتہ نہیں بھوسے بھرے ہوئے ہیں. بابا جنازے کے لیے عورت کو آنا منع ہے، اگر موجود ہے تو کیوں نہ پڑھے؟ 45 سال کی عورت کے لیے بھی محرم ضروری ہے، اس کے لیے تو ڈبل ضروری ہے. وہ ان نوجوان لڑکیوں سے زیادہ خطرناک ہوتی ہیں، تجربہ کار ہوتی ہے نا. دو طواف کر لیں، بعد میں دو دو رکعت پڑھنا جائز ہے. ریاض الجنہ میں نفلیں پڑھیں، بالکل پڑھیں، جتنا مرضی آئے پڑھیں. بیت اللہ کو ہاتھ لگایا کچھ نہیں ہوتا. حرم کے اندر تصویر لینا حرام ہے، میلاد منانا بدعت ہے. بھائی مجھے وضو بھی کرنا ہے، میری نماز ہی نہ چلی جائے نا.
صفا مروہ نہیں کیا، ہوٹل چلا گیا، سو گیا، صبح کو اٹھ کر احرام کھول دیا تو دم پڑ گئی. سیدھی بات ہے، سے آپ کی بیمار تھے تو آپ پہلے ویل چیئر پہ کر لیتے. ماں باپ کا عمرہ کرو، حج کرو، بالکل کرو. اگر نماز فجر میں سجدہ آ گیا، لوگ سجدے میں گئے، کچھ رکوع میں گئے، جو رکوع میں گئے ان کی بھی نماز ہو گئی، جو کھڑے رہے ان کی نہیں ہوئی، وہ دوبارہ پڑھیں. طواف میں رمل بھول گیا، کچھ بھی نہیں ہوتا. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم. اللهم فرج هم المهمومين، نفس كرب المكروبين، واقض الدين على الودينين، واشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين. صلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله.